اے انسان کیا تجھے پتا ہے جب تو اس دنیا میں آیا تو رو رہا تھا اور لوگ ہنس رہے تھے. ایک محلے میں لڑتا پیدا ہو تو سارے محلے کو خوشی ہوتی ہے, بھائی فلاں شخص کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا. فرمایا کہ پیدا اور تو اس وقت روتا ہے جب تو دنیا میں آتا ہے تو اس وقت رو رہا ہوتا ہے, مگر لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں تیری دنیا میں آمد کی خوشی پر. اے انسان تو دنیا میں ایسے اعمال کر, ایسے افعال کر کہ جب تو اس دنیا کو چھوڑے تو اس وقت لوگ تو رو رہے ہو اور تو ہنستا ہوا اپنے رب العالمین کے دربار میں آ کے کہ اللہ کی طرف سے ارشاد ہو, ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃً مرضیۃً فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. کہ اے نفس مطمئنہ, وہ اپنے اللہ کی طرف افعال میں کہ تیرا اللہ تو اس سے خوش اور تو اس سے خوش. رب العالمین نے فرمایا ذالکم اللہ ربکم, فرمایا کہ یہ ہے تمہارا اللہ رب تمہارا. لہ الملک واسطے اسی کے ہے بادشاہ. انسان کی بادشاہ فانی ہے, ایک سیکنڈ کا بھی دنیا کے بادشاہ کو پتہ نہیں ہوتا میں زندہ رہوں گا یا نہیں, لیکن رب العالمین کی فطرت پکی ہے. فرمایا لہ الملک, یہ جان لو کہ بادشاہ تو اسی اللہ کی ہے, اول سے وہ بادشاہ ہے اور ہمیشہ بادشاہ رہے گا, بادشاہ اللہ ہی کے لیے ہے. لا الہ الا نہیں کوئی معبود مگر وہی معبود ہے, وہی تمہارا رب ہے. تصرفوں بس تو کدھر پھیرے جاتے ہو, کن بتوں کی پرستش کرتے ہو, کن بتوں کے آگے سر جھکاتے ہو, کن بتوں سے مانگتے ہو, جو نہ باتیں کرتے ہیں نہ تمہاری بات سنتے ہیں نہ تمہیں دیکھتے ہیں. ان تکفروا فان اللہ غنی عنہ, اے لوگوں اگر تم کافر بن جاؤ تو اللہ تو اسے بے پرواہ ہے, اسے تمہارے کفر کے ثواب سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا, نہ ہی تمہارے مسلمان ہونے سے اسے کوئی فائدہ پہنچے گا, وہ ان دونوں چیزوں سے بے پرواہ ہے. میں ان تکفروا فان اللہ غنی عنہ, اے لوگوں اگر تم کفر کرو گے تو اللہ تم سے بے پرواہ ہے. والا یرتا لیکن بعد کو یہ یاد رکھو کہ وہ اپنے بندوں کے لیے کفر کو پسند نہیں کرتا, کفر اللہ کو ناپسند ہے. وہ ان تشکر یرتا اولا کو, اگر تم شکریہ ادا کرو گے اس کو تمہارے لیے پسند کرے. تو یہ یاد رکھو, والا تاجر واضر تم وزرا اخرا, نہیں کوئی بوجھ اٹھاتا بوجھ اٹھانے والا بوجھ دوسرے کا, دنیا میں کوئی کسی کے بوجھ کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. ثم الی ربکم مرجعکم, پھر آخر پہ تمہارا پھر آنا تمہارے اللہ ہی کی طرف آیا ہے. فینبئکم بما کنتم تعملون, تمہیں ایک ایک چیز کی خبر دے گا جو تم دنیا میں کرتے تھے. انہ علیم بذات الصدور, اللہ کی وہ شان ہے کہ وہ دل کے اندر کی باتوں کو جانتا ہے, جو تمہارے دلوں کے اندر ہوتا ہے وہ اس کے علم میں ہوتا ہے, یعنی اللہ کے آگے تمہیں کہنے کی بھی ضرورت نہیں, جو تم خیالات اپنے دلوں میں رکھتے ہو ان خیالات سے اللہ واقف ہے, جو چیز تمہارے دل میں چھپی ہوئی ہے وہ اللہ کے علم میں ہے. اللہ کو پتا ہے کہ میرا بندہ کس چیز کا طالب ہے, کیا چیز مانگ رہا ہے, کس چیز کی اس کو ضرورت ہے, وہ اس سے بے خبر نہیں ہے, وہ تو سینے کی باتوں کو جاننے والا ہے. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار
قانتن آنا الليل ساجدا وقائما يحضر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتفكر أولو الألباب جس وقت پوائنٹ یا انسان کو تکلیف پکارتا ہے رب اپنے کو رجوع کرتے ہوئے طرف اس کے پھر جس وقت عطا فرماتا ہے اس کو نعمت اپنے پاس سے بھول جاتا ہے جو تھا مانتا طرف اس کے سے قبل اور کیا اس نے واسطے اللہ کے شریکوں کو ہوتا کہ گمراہ کرے اس کے راستے سے فرما دیجئے اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا کافر تو فیدا پکڑ ساتھ کفر اپنے کے تھوڑا تاشید تو آگ کے رہنے والوں میں سے ہے آیا وہ شخص جو عبادت کرتا ہے رات کے وقت سجدہ کرتے ہوئے اور کھڑے ہوتے ہوئے ڈرتا ہے آخرت سے اور امید رکھتا ہے اپنے رب کی رحمت کی فرما دیجئے اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نہیں برابر ہوتے وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے سوائے اس کے نہیں کہ نصیحت پکڑتے ہیں صاحب عقلوں کے یہاں اللہ تعالیٰ نے انفاق کی عادت کو بیان کیا کہ انفاق کیا عادت ہے کہ یاد رکھو اگر تمہیں کچھ فائدہ ملے گا تو اللہ تعالیٰ کی ذات یاد کرو دنیا والے تمہیں کبھی فائدہ نہیں پہنچا دے اگر تم ایک انسان کو سونے میں تول کر رکھ دو تو وہ وقت کے اوپر تمہیں دھوکہ ہی دے گا کبھی اگر تم یہ چاہو کہ ساتھ دینے والی کون سی ذات ہے تو وہ صرف اللہ کی اللہ وہ ہے کہ جو بغیر کسی لالچ کے انسان سے محبت کرتا ہے انسان سے محبت کرتا ہے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تالاب سے گزر رہے تھے تو ایک بکری اپنے بچے کو پیار کر رہی تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھ کر فرمایا کہ قسم ہے مجھے اس رب کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ جتنی یہ بکری اپنے بچے سے محبت کر رہی ہے اس سے کئی ہزار گنا زیادہ اللہ اپنی مخلوق سے محبت کرتا ہے تو اگر تمہیں فائدہ ملے گا تو صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ذات